Go. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ बेंगलोर शहर में मुस्लिम सहाफ़ियों की एक इंतहाई अहम नशिस्त मुनक़्क़िद हुई और इस ज़मन में मिल्लत को क्या करना चाहिए और जमात इस्लामी हिंद की क्या कोशिशें हैं, इस पर तफसील से बात हुई। और ये बात यहाँ मशवरे में और तबादला ख़याल में उभर कर आई कि मिल्लत को अपने इन मसाइल के सिलसिले में और हालात के सिलसिले में इत्तेहाद के साथ, संजीदगी के साथ और मुस्बित तरीक़े से काम करना चाहिए। हालात से मायूस होना या मरऊब हो जाना या मुश्तिल हो जाना सही बात नहीं है, बल्कि इन हालात में हमको पूरी दिलजमई के साथ, हिम्मत के साथ, साबित क़दमी के साथ अल्लाह ताला से ताल्लुक़ को मज़बूत करते हुए, उसी से मदद मांगते हुए मुस्बित तर्ज़ अमल को इख्तियार करना चाहिए। एक बात ये भी आई कि मुल्क में जो फ़िरक़ा परस्त ताक़तें जो फ़ैसिस्ट नैरेटिव खड़ा की हैं, इसके तोड़ के लिए और इसके मुकाबले में हिंदुस्तान की जो सही रिवायात हैं और यहाँ के अवाम का जो फितरी जहन है, यानी ये हमारे तकसीरी समाज में एक दूसरे को समझकर, एक दूसरे को साथ लेकर और ताउन बाहमी के साथ, अमन के साथ रहने की जो रिवायात हैं, ये फ़िरक़ा परस्त ताक़तें इसको बुरी तरह मुतासिर कर रहे हैं, पोलराइज़ कर रहे हैं, नफ़रतें फैला रहे हैं। तो इसमें एक सेक्युलर नैरेटिव को, कॉन्स्टिट्यूशनल आइडियल्स पर मुबनी नैरेटिव को, इंसानी हुकूक़ और हर एक के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी और इज़्ज़त और एहतराम और मौक़े की जो हमारी रिवायात रही हैं, उसको मज़बूत करने की ज़रूरत है और बड़े पैमाने पर मुसलमान और बरादरान वतन की तंजीमों से रब्ता होना चाहिए और इस फ़िज़ा को बेहतर बनाने की कोशिश होना चाहिए। देखिए, इस वक्त जो रियासत मुल्क के जो हालात हैं और जो रूलिंग डिस्पेंशन की अपनी पॉलिसीज़ इस मुल्क में नाफिज की जा रही है, इसके वजह से न सिर्फ किसी समाज के एक हिस्से यानी माइनॉरिटीज़ जिसको एक टैग किया गया है उसी को ही ये निशाना नहीं है, बल्कि इन पॉलिसीज़ के ज़रिए से तमाम ही बाशिंदगान मुल्क के लिए ज़िंदगी के बुनियादी ज़रूरियात के मसाइल पैदा हो रहे हैं। जहाँ पर हमारे नौजवानों को तालीम के प्राइवेटाइजेशन से अपने तालीम को हासिल करने का बड़ा मसला हो रहा है, तालीम महंगी हो रही है और महंगी तालीम हासिल करने के बावजूद उनको फिर रोज़गार के जो मौक़े नहीं मिल रहे हैं, उससे अनएम्प्लॉयमेंट की फ़िज़ा बनने से हमारे मुल्क का ये सबसे बड़ा सरमाया और पूरी दुनिया में हमारे मुल्क को जो नौजवान तबकों का बड़े तनासुब का एडवांटेज है वो डिसएडवांटेज में तब्दील हो रहा है, जिससे मुल्क का मुस्तक़बिल भी इस वक्त बड़ा मुश्किल में पड़ा हुआ है। इसी तरह से हमारे मुल्क की जो माशी पॉलिसीज़ हैं वो जहाँ पर कारपोरेट को फेवर करते हुए मुल्क के ख़जाने पर बड़े उसके मनफी असरात हो रहे हैं और मुल्क को अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क इनको कर्ज़ लेकर अपनी ज़रूरियात पूरी करनी पड़ रही हैं, जिससे हमारी नस्लों के लिए आइंदा उनको ऊपर उठाने के लिए बड़े मसाइल पैदा हो रहे हैं। इन हालात में ये मसाइल फिर समाजी मसाइल का खाकसाना बन रहे हैं और इन हालात में बहैसियत मुसलमान एक दाई उम्मत के, जहाँ उनको अल्लाह के बंदों को अल्लाह से मुतारिफ़ कराना है, उनसे दावत देना है, वहीं खैर उम्मत के तकाज़े उनसे ये भी है कि मुसलमान उठकर मुल्क के मसाइल को हल करने में मुस्बित किरदार अदा करें। हमारे ही मसाइल तो हैं, उन मसाइल को कैसे हल करें। आप लोगों ने आज की नशिस्त में बड़े ही कीमती मशवरे दिए और आपके सामने ये बात रखूँ मैं कि जमात इस्लामी हिंद एक छोटे ही लेवल पर
لیکن تمام ہی ان مسائل کو حل کرنے کی اپنے محدود وسائل کے ساتھ بھرپور کوشش کر رہی ہے. تعلیم کے، نوجوانوں کی امپلائمنٹ کے، خواتین کے، سماجی مسائل کے، اور تمام ہی ان کو پروجیکٹ شہر بنگلور میں اس کے مختلف پروجیکٹ چلائے جا رہے ہیں. بفٹ میں پروفیشنل لائبریری چل رہی ہے اور ہم سلم کو اڈاپٹ کر کے 180 فیملی کے بنیادی مسائل کو حل کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. اور اس طرح سے آج کا یہ مشاورتی اجلاس آپ تمام کے ساتھ بلایا گیا، اور اس کا جو بنیادی مقصد یہ ہے کہ ملت کی جانب سے جو بھی مثبت کوششیں ہو رہی ہے، ہمارے صحافت سے، میڈیا کے مختلف شعبوں سے وابستہ افراد اس کو لے کر عوام کے درمیان میں، اہل ملک کے درمیان میں لائیں، تاکہ مسلمانوں کی کوششیں بھی لوگوں کے سامنے آئیں اور مسلمان اپنے طور پر اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے مثبت کوشش کریں. میرا خیال تھا کہ سوال پوچھا گیا ہے. کسی بھی قوم کے نوجوان ہیں جو قوم کی پہچان ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ نوجوانوں کو دینی تعلیم سے آگاہ کریں اور دینی کردار پیدا کریں ان کے اندر. اس کے لیے جماعت اسلامی کے اندر SIO ایک شاخ ہے، وہ بہت اچھا کام کرتی ہے. اسی طرح سے پسماندہ علاقے میں کم تعلیم یافتہ لوگوں کے اندر جا کے وہاں کے نوجوانوں کو پکڑ کر اسی طرح کی تعلیم دیں اور اسی کردار کو پیدا کریں. یہ مشورہ تھا میرا. آج کے پروگرام میں میری رائے یہ رہی کہ جب تک ہمارے گھر نہیں سدھرتے، معاشرہ سدھرنے کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. اور گھر کو سدھارنے کے لیے مائیں اس کے ذمہ دار ہیں. باپ اپنی جگہ کتنا ہی نیک ہو، پرہیزگار ہو، فیملی کو آگے بڑھانے کا حوصلہ رکھتا ہو، مگر جب تک ماں کا کوآپریشن نہیں ملتا وہ کام سلیقے سے کر نہیں سکتا. اس لیے کہ قرآن اور حدیث کے تعلق سے بھی کہا جاتا ہے کہ ماں کا مقام بہت بلند ہے. ماں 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 پھر چوتھے مقام پر باپ کا مقام آتا ہے. تو اس لحاظ سے ماں کی بہت بڑی ذمہ داری بن جاتی ہے. اب جہاں اس کا معاملہ ہی لیجیے، جہیز کا معاملہ ہی لیجیے، جہیز کے تعلق سے خاوند کا اتنا دخل نہیں ہوتا جتنا کہ بیوی کا ہوتا ہے. جہیز کے لیے اکثر مائیں یہ چاہتی ہیں کہ اپنی لڑکی جس گھر کو بھی جائے وہ بہت خوشحال رہے، وہاں رانی بن کر جیے. مگر جب کوئی اور لڑکی بہو بن کر اپنے گھر میں آتی ہے تو وہ چاہتی ہے کہ ان کے ماتحت رہے. یہیں سے معاشرے کا بگاڑ شروع ہوتا ہے. اور جب تک ایسے مسائل کو ہم توجہ نہیں دیتے، میں سمجھتا ہوں کہ معاشرہ بگڑتا ہی رہے گا. اس لیے خواتین کی اصلاح، ماؤں کی اصلاح ہمارے معاشرے میں اس کی سخت ضرورت ہے. اس پر جماعت توجہ دینا چاہیے. میں نے یہی مشورہ دیا ہے. اس کے علاوہ اتحاد کے تعلق سے بھی یہی بات ہے، نوجوان متحد رہیں. جمعہ کے خطبات بہترین ذریعہ ہے. جمعہ کے خطبات کے ذریعے نوجوانوں کو گزارنے کے لیے وہاں پہ مسلکوں کی بات ہوتی ہے، وہاں پہ دوسرے مسائل کے تعلق سے ہوتی ہے. مگر معاشرے کو آگے بنا رہے ہیں، آج کے مسائل کیا ہیں اس پر بہت کم روشنی ڈالی جاتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ جمعہ کے خطبات بھی صحیح طریقے سے ہوں اور اس کا فائدہ امت کو پہنچے. علماء کرام پر ہمیشہ اس کی نظر رہنا چاہیے. میرا مشورہ یہ ہے. ہمارے جو بھی ممبر ہیں مساجد کے، اس کے ذریعے ہم امت کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. ہمیں آج کل یہ بات کرنا چاہیے کہ جو نیشنل ایشوز ہیں اور جو اسٹیٹ ایشوز ہیں، اس کے سلسلے میں ہم عوام کو ایجوکیٹ کریں ہمارے ممبر کے ذریعے. ہمارے علماء کرام اس کے سلسلے میں بات کریں، وہ سماج کو سمجھیں. ہمارے قانون جو دن بدن بدلتے رہتے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، یا مساجد کے ذمہ دار علماء کو سمجھانے کی کوشش کریں. جو روزمرہ کے جو حالات ہوتے ہیں اس پر ہمارے علماء کرام کو بات کرنا چاہیے. ہمارے ممبر کو اس میں یوز کرنا چاہیے. وہ ہمارا ایک بڑا میڈیا ہے. جو مساجد کا ممبر جو ہے وہ ہمارا بڑا میڈیا ہے. تو اس کے ذریعے ہم خصوصاً ہمارے نوجوانوں کو ایجوکیٹ کرتے ہوئے، ان کو متحد کرتے ہوئے اور ان کو اس سے اپرچونیٹیز جو ہیں اس کا فائدہ اٹھانے کی طرف ہمیں ان کو توجہ دلانا چاہیے اور ان کے ذریعے وہ کام لینا چاہیے. وہ ایگریسو میں آتے ہیں اور ہمیں بھی ایگریسو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہمیں ایگریسو نہیں ہونا چاہیے. ہمیں امن کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، محبت کے ساتھ، بھائی چارگی کے ساتھ سب لوگوں کو مل کر چلنے کی کوشش ہونا چاہیے. اس کے سلسلے میں ہمارے نوجوانوں کو ابھارنا بھی چاہیے.